اور سیدنا عبداللہ ابن عباس کی روایت سے اندازہ لگائیے کہ جب حضرت عمر بن خطاب قدموں میں آئے کلمہ پڑھا مسلمان ہوئے مکہ کی فضاؤں میں دار ارقم میں پہلی مرتبہ ایسی تکبیر کی آواز گونجی جو مکہ کے ایوانوں تک پہنچی اللہ اکبر اس سے پہلے جو وہی بھی نازل ہوتی تھی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حضرت آہستہ آواز سے پڑھایا کرتے تھے اب اسلام کے دامن میں عمر آ چکا ہے زور سے اللہ اکبر سے مدینہ کی وادیاں اور پہاڑ گونج اٹھے اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ نما کی حدیث کے الفاظ ہے لما اسلم عمر نزل جبرائیل وقال کالیہ محمد استبشرسماوات وہ آہل العرد الارض اسلام عمر ابن الخطاب اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آج عمر کے اسلام لانے کی وجہ سے آسمان کے فرشتے بھی خوش ہیں زمین کی مخلوقات بھی خوش ہیں موجہ میں کبیر طبرانی کی حدیث پڑھ لینا صحیح ابن حبان میں یہ حدیث موجود ہے مجمع اس زوایت میں علامہ نے نقل کی ہے اللہ اکبر کبیرہ ان کے اسلام سے اسلام کو قوت ملی اور کیسی قوت ملی آج جب حضرت نے کلمہ پڑھا اور مکہ والوں کو پتا چلا مشرقین جمع ہوئے وہ تو انتظار میں تھے ابھی خوشخبری ملے گی کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر عمر نے قلم کر دیا ہے اطلاع ملی کہ وہ مسلمان ہو گئے ہیں آج مشرقین جمع ہیں دار الندوہ میں اور ان کی زبانیں تھرا رہی ہیں اور پریشان ہیں ان کی چہرے اترے ہوئے ہیں مستدر کے حاکم کی روایت پڑھئے موجہ میں کبیر تبرانی کی حدیث کے الفاظ ہیں مشرقین نے جمع ہو کے کہا ان قد انتصف القوم مننا آج ہماری قوم نصف نصف ہو گئی ہے صرف حضرت عمر گئے ہیں مگر ہماری قوم کو عمر نے آدھا کر دیا ہے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہے ایک طرف حضرت عمر گئے یوں لگا جیسے آدھا مکہ ہاتھ سے نکل گیا اسے کہتے ہیں عزت اسے کہتے ہیں اسلام کی شان و شوکت اور جب مسلمان ہوئے ہیں سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تن فرماتے ہیں آج تک جس نے بھی ہجرت کی ہے مکہ مکرمہ سے پوشیدہ چھپ کر کی تاکہ کسی مشرق کو پتہ نہ چلے وہ ہمیں روک نہ لے قید نہ کر لے لیکن عمر نے کلمہ پڑھا جرت دیکھی رب کعبہ کی قسم آج مسلمانوں کو حضرت عمر جیسے حکمران کی ضرورت ہے ایک حکمران حضرت عمر جیسا پیدا ہو جائے ایک صرف تو آج دنیا اپنی زبان سے کہے گی کہ آج آدھی دنیا ہم سے مسلمان ہو گئی ہے یہ میرے الفاظ نہیں ہیں سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ کے الفاظ ہیں آج تک سب نے پوشیدہ چھپ کر ہجرت کی لیکن جب عمر اسلام لائے سکون سے تلوار اٹھائی اور تلوار نیام سے نکالی ہاتھ میں یوں پکڑا اور نکلے ہیں بیت اللہ کی طرف جس بیت اللہ میں مسلمانوں کے داخلے پہ آج تک پابندی تھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی آنے کی اجازت نہیں تھی کوئی کلمہ پڑتا بیت اللہ کے راستے بند کر دیے جاتے کہ یہ صحابی ہو گیا بے دین ہو گیا باپ دادا کے دین کو چھوڑ بیٹھا حضرت عمر رضی اللہ تو نے تلوار نکالی حضرت علی فرماتے ہیں گلیوں سے گزرتے ہوئے سیدھا بیت اللہ کے صحن میں پہنچے اور بیت اللہ کے صحن میں آپ نے بڑے سکون سے طواف کے ساتھ چکر لگائے کسی میں ہمت ہے کہ آکے کے روکے سب کو پتا چل چکا ہے کہ عمر مسلمان ہو گئے کعبے کے گر سات چکر سکون سے لگائے اور اس کے بعد بلند جگہ پہ کھڑے ہو کے کہا تم میں سے جسے پتا ہے تو پتا ہے نہیں پتا تو پتا ہو جانا چاہیے کہ عمر بن خطاب مسلمان ہو چکا ہے اب اگر کسی کی ہمت ہے تو اس کا راستہ روک کے دکھائے آج میں مکہ چھوڑ کے اللہ کے حکم پہ مدینہ کی طرف ہجرت کر کے جا رہا ہوں پوشیدہ نہیں جا رہا چھپ کے نہیں جا رہا رات کی تنہائی میں نہیں جا رہا سب کے سامنے اعلان کر کے جا رہا ہوں اور اکیلے نہیں جا رہا جو میرے ساتھ مسلمان ہو کے جانا چاہتا ہے کمزور سے کمزور میں اس کی پشت پہ کھڑا ہوں یہ میری تلوار لہرا رہی ہے کسی کو شوق ہے بیوی کو بیوہ کرنے کا بچوں کو یتیم کرنے کا اپنے گھروں کو اجاڑنے کا آ کے راستہ روک کے دکھائے یہ حضرت علی المرتضیٰ نے فرمایا یہ خطاب تھا حضرت کا بیت اللہ کے سامنے اور اگر یوں کہوں کہ مسلمانوں کے کے لیے بیت اللہ کے سب سے پہلے جو دروازے کھلوائے ہیں وہ حضرت امیر المومن سیدنا عمر بن خطاب ہے اور پھر ہجرت کے بعد آپ کے شاید کسی کے علم میں یہ بات ہو ہجرت ہو گئی مسلمان <تصفح> مکہ کو چھوڑ کے مدینہ چلے گئے آٹھ سال گزرے کئی جنگیں ہوئیں فیصلہ کن جنگیں ہوئی بدر جیسی جنگ جیسا خندق جیسا مارکا جیسا یہ ساری جنگیں ہوئیں اور آٹھ سال کے بعد فاتحانہ طور پر امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دس ہزار صحابہ کرام کی جماعت کو لے کر مدینہ سے جس وقت مکہ مکرمہ میں داخل ہوئے ہیں <Mile God of Mandy> فاتحانہ انداز سے رہا... تو آپ کے علم میں یہ تو ہے کہ بیت اللہ کی چابی عثمان بن طلحہ کے پاس تھی لیکن آپ کے علم میں یہ نہیں ہوگا کہ عثمان بن طلحہ سے یہ چابی کس نے لی کیسے لی مسلمان مکہ میں داخل ہوئے ہیں عثمان بن طلحہ نے دیکھا جس گھاٹی کو بھی نظر پڑ رہی ہے جس جگہ پہ بھی مسلمان لشکر کے لشکر مکہ میں داخل ہو رہے ہیں یہ دوڑے چابی لے کر اپنی ماں کی طرف آواز دی ماں سب مسلمانوں کو پتا ہے کہ بیت اللہ کی چابی میرے ہاتھ میں ہے میرے پاس ہے وہ مجھ سے لے لیں گے میں یہ چابی آپ کے سپرد کر رہا ہوں اسے کہیں ایسی جگہ پہ چھپا دیجئے کہ کسی کو شک نہ پڑے مسلمانوں کے ہاتھ یہ چابی نہ آئے ماں کو دی صاحب وحی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبریل آ گئے یا رسول اللہ عثمان بن طلحہ نے چابی اپنی ماں کے ہاتھ میں دے دی ہے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً فرمایا سیدنا ابو بکر صدیق کو یہ طبیعت میں نرم تھے سیرت کی کتابوں نے لکھا ہے نرمی کی وجہ سے پہلے انہیں بھیجا ابو بکوک آپ آب جائیے اور جا کے عثمان بن طلحہ کی ماں سے کہہ دیجئے چابی دے دیں محمد الرسول اللہ چابی مانگ رہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ نے گئے انہوں نے تقاضا کیا یا ام عثمان عثمان کی ماں آپ کے پاس مفتاح کعبہ ہے کعبہ کی چابی ہے وہ دے دیجئے میں نے کہا میرے پاس نہیں اور ساتھ ایک سخت جملہ کہا اس نے کہا جو ہاتھ میری طرف آگے بڑھے گا میں اس سے تلوار سے کاٹ کے رکھ دوں گی ارے تو بکر صدیق کی طبیعت میں نرمی تھی واپس آ گئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ کہہ رہی ہیں چابی نہیں ہے اور جو ہاتھ آگے بڑھے گا کاٹ دیا جائے گا اللہ اکبر لکل قوم لکل زمان رجال عربی کا ایک مقولہ ہے ہر زمانے کے لیے کچھ لوگ ہوا کرتے ہیں جو زمانے کو سیدھا کر کے رکھتے ہیں ہر قوم سے بات کرنے کی صلاحیت کے لیے کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کی بات قوم کی سمجھ میں آتی ہے قوم ہر کسی کی بات کو نہیں سمجھتی ہر زمانہ ہر کسی کی بات تو نہیں قبول کرتا کل قوم مقال ہر زمانے کے لیے کچھ لوگ ہوتے ہیں ہر قوم کے ساتھ بات کرنے کے لیے کچھ لوگ ہوتے ہیں سیدنا عمر بن خطاب نے فرمایا رسول اللہ مجھے بھیجیے میں چابی لے کے آتا ہوں اور کوئی روک کے دکھائے آپ نے فرمایا عمر جاؤ تو حضرت عمر نے جا کے صرف ایک آواز دی ہے چابی نہیں مانگی یا عثمان نے میں آواز سنی تو حضرت عمر کی آواز تھی وہ شیر کی آواز تھی اس سے واقف تھی وہ عورت اس نے فوراں چابی پلو سے نکال کے پھینک دی اور کہا یہ لے چابی کا تقاضہ نہیں کیا صرف آواز دی یا امہ عثمان